بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. وعن عبد الوليد عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في العسر واليسر والمنشأ والمكره، وعلى أثرة علينا، وعلى أن لا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا، وعلى أن نقول الحق أينما كنا، ولا نخاف في الله لومة لائم. متفق عليه. میرے محترم بھائی اور بزرگوں، ہم لوگ یہاں پر حضرت مولانا محمد علی منگیری رحمۃ اللہ علیہ کے مکان پر مجتمع ہیں. یہ وہ شخصیت ہے جس کے بارے میں حضرت مولانا سید ابو الحسن علی الحسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ جب میں کلام پاک کی آیت کریمہ سے گزرتا ہوں تو مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ مولانا محمد علی منگیری رحمۃ اللہ علیہ کو اس آیت کی تصدیق کے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین پر اتارا تھا. فرمایا: هو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وہی اللہ ہے جو مایوسی کے بعد زمین پر مہ برساتا ہے اور اپنی رحمت کو پھیلاتا ہے، اور وہی قابل تعریف ولی ہے، متولی ہے. ندوۃ العلماء کا جب قیام عمل میں آیا تو اس کے جو بانی و بوانی ہوئے حضرت مولانا سید محمد علی منگیری رحمۃ اللہ علیہ ہی ہوئے. اور ہم سب کو معلوم ہے کہ دارالعلوم ندوۃ العلماء کی بنیاد رکھنے کی ضرورت کیوں پڑی. اس کے پیچھے ایک بہت بڑی تاریخ ہے. بہرحال انہوں نے اس ادارے کی بنیاد رکھ کے پوری امت نے، خاص کر کے امت ہندیہ کو انہوں نے جو اتحاد و اتفاق کا ایک پیغام بھیجا، اور اس کے ذریعے سے مسلمانوں میں بہت بڑا اتحاد قائم ہوا. ابھی جو آیت کریمہ کی تلاوت کی گئی ہے تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. وَأُولِي الْأَمْرِ، اور اولی الامر کی اطاعت کرو. اولی الامر میں علماء بھی ہوتے ہیں اور قضاء بھی ہوتے ہیں. علماء کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ علم بیعت کو وہ لیتے ہیں، عمرا کی ذمہ داری ہوتی ہے تنفیذ السلطان کو وہ لیتے ہیں، تو دونوں اس میں شامل ہیں. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ، اگر تمہیں کسی بات میں جھگڑا ہو جائے، آپس میں لڑ بیٹھو، تو اس چیز کو، اس قضیے کو، اس معاملے کو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹا دو. یہ اللہ تعالیٰ جو ہے مسلمانوں کو یہ پیغام دیتا ہے کہ اگر واقعی مسلمان ہے، اس کا نظریہ مسلمان ہے، اس کا دعویٰ مسلمان ہے، تو اس کو پہلا کام یہی کرنا چاہیے، اس کے اوپر یہی واجب ہوتا ہے، یہی فرض ہوتا ہے کہ اس چیز کو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹائے، دم و قضا کی طرف وہ رجوع کرے، نہ کہ دنیا کے اور جگہوں پر وہ جائے اور اپنے کو بھی بدنام کرے اور اپنے دین اور اسلام کو بھی رسوا کرے. فردو الی اللہ و رسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر، اگر تم اللہ اس کے رسول آخر تو یقین رکھتے ہو تمہیں ایسا کرنا چاہیے. ذلک خیر، یہی بہترین طریقہ ہے. واحسن تاویلا، اور نتیجے کے اعتبار سے سب سے بہترین چیز ہے. اس کے بعد حدیث شریف کی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں
کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو بیعت کی ہے السمع والطاعة. عام طور پر جو لوگ اس حدیث کو نہیں سمجھتے ہیں وہ دین کی مخالفت کرتے ہیں، علم کی مخالفت کرتے ہیں اور دین کو ڈھانے کا کام کرتے ہیں. آپ حضرت ابو بکر کہتے ہیں بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السمع والطاعة. السمع کہتے ہیں قبول کو اور طاعة کہتے ہیں امتثال کو، یعنی ہم نے کوئی بات سنی اس کو ہم نے لاگو کیا اور اس کو امتثال میں ہم نے لے آیا. آگے فرمایا فی العسر والیسر، پریشانی کی حالت میں بھی اور خوشحالی کی حالت میں بھی، فی المنشط والمکرہ، پسندیدگی کی حالت میں بھی اور ناپسندیدگی کی حالت میں بھی. اس چیز کو نہ سمجھنے کی وجہ سے کہ وہ بات جو امیر کی طرف سے آتی ہے، بڑے کی طرف سے آتی ہے، اگر ہمارے نفس کے اتباع سے نہیں ہوتے ہیں تو اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. یہ مومنین کا، صادقین کا، مسلمین کا طریقہ نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بارے فرمائے المنشط والمکرہ وعلى اثرت علینا، اور ہم نے اس بات پر بھی بیعت کی ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر حالت میں اپنے اوپر ترجیح دیں گے، چاہے ہمارا جتنا نقصان ہو جائے اس کو برداشت کر لیں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بال بھی پہلے نہیں ہونے دیں گے. پھر آگے فرمایا وَاللَّا نُنَازِعَ الْأَمْرَ أَهْلَهُ، ہم کبھی بھی کرسی کھینچنے کا کام نہیں کریں گے، بلکہ جس پر اتفاق ہو گیا ہے، آرا کا اجتماع ہو گیا ہے، ہم آمنا صدقنا کہیں گے چونکہ ہم مسلمان ہیں. اگر ہمارے اسلام میں گڑبڑی ہے تو ہم اس چیز میں جو ہے بدماشیاں کریں گے. تو فرمایا وَاللَّا نُنَازِعَ الْأَمْرَ أَهْلَهُ إِنَّا أَنْ تَرَوْا كُفْرًا بَوَاحًا عَلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ تَعَالَى فِيهِ بُرْهَانٌ. اسی شرک کے بارے میں نے کہا تھا، اس کو نہ سمجھنے کی وجہ سے لوگ عام طور پر امیر کی مخالفت کرتے ہیں اور قرآن کی مخالفت کرتے ہیں اور حدیث کی مخالفت کرتے ہیں. کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے إِلَّا أَنْ تَرَوْا، إِلَّا یہ کہ تم دیکھ لو، گمان نہیں کر لو، باتوں نہیں سنو، تم اپنے پر فیصلہ لے لو، فلا کی کان بھاگنے سے نامنا نہیں ہو، دیکھ لو. دوسرے کا کفران، تو کفر کر رہا ہو، یعنی بتایا کہ اس نتیجے پر پہنچ جائے کہ کفر تک پہنچ جائے. اگر وہ فسق و فجور تک بھی پہنچتا ہے نعوذ باللہ، تب بھی ہمیں مخالفت کی گنجائش نہیں ہے. اگر امیر مان لیجئے کہ فسق و فجور تک بھی پہنچ جاتا ہے نعوذ باللہ، تب بھی کسی مسلمان کو اندر یہ گنجائش نہیں ہے کہ اس کی مخالفت کرے اگر وہ مسلمان اور مومن ہے. اس لیے کہا کفرن، آئی کا بواحن بولا گیا، ایسا کفر جس کو ہر انسان تسلیم کر لے کہ واقعی یہ کفر ہے. ایسا کفر بھی نہیں جس کے اندر تعبیر کی گنجائش ہو، اس کے اندر دوسری بھی رائے ہو سکتی ہے، دوسری بھی فکر ہو سکتی ہے. دیکھیں شریعت نے کتنی بڑی گنجائش رکھی ہے، چونکہ جو شارع ہے ان کو پتا ہے امیر کی اگر عمارت قائم ہوگی، اس عمارت پر لوگ چلیں گے تو مصلحت دین اور دنیا اسی پر قائم ہوگی. لیکن اگر ہر رائے کو، ہر سر کو اس بات کی اجازت دے دی جائے گی کہ تمہیں جو من میں آئے بولو، جو رائے آئے بولو، اس حدیث کو سمجھے بغیر تم بولو، تو یقیناً دنیا میں فساد و افساد کا کام ہوگا اور کبھی بھی کسی چیز سے کوئی بھلائی نہیں ہوگی، نہ اتحاد قائم ہوگا اور لوگ دشمن کیا، لوگ تمہیں پہلے نوچ کر کھا لیں گے، تم کو اڑا ڈالیں گے تم کو اگر تم اس حدیث کو نہیں سمجھتے. إِلَّا أَن تَرَوْا كُفْرًا بَوَاحًا. پھر آگے فرمایا وَلَا نَقُولَ حَقُّ نَقُولُ الْحَقَّ أَيْنَمَا كُنَّا، ہم حق بات کہیں گے، حق بات کے ساتھ رہیں گے، اس کا ساتھ دیں گے جہاں کہیں بھی ہم رہیں. لَا نَخَافُ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ، اللہ کے بارے میں جب کوئی بات ہوگی، اللہ کے دین کا کام ہوگا، اللہ کے دین کا جب کام ہوگا تو ہم جو ہے اس کے اندر نیوٹرل نہیں بنیں گے. بہت سارے لوگ بدماشی کی وجہ سے نیوٹرل بن جاتے ہیں دین کے کام کے وقت میں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم بولیں گے تو بدنام ہو جائیں گے، ہم آپ کا ساتھ دیں گے تو ہمارے ساتھ لوگ بیٹھنا چھوڑ دیں گے. یہ سب نیوٹرل، یہ سب بدماشیاں ہیں دین کے اندر. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ
ولا نخاف في الله لومة لائم، اگر حق کی بات آئے، سچائی کی بات آئے، اور قرآن کی اور دین کی بات آئے تو بالکل کھلے دل کے ساتھ، شرح صدر کے ساتھ، عقیدہ اور ایمان کے ساتھ اس کا ساتھ دیجئے، اس کو آگے بڑھائیے، یہی دین کا تقاضا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بارے والد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا تھا، بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعة فی العسر والیسر والمنشة والمکرہ وعلى اثرة علينا وعلى الا ننازع الامر اهله الا ان تروا كفرا براحا عليكم من الله تعالى فيه برهان۔ ایسا نہیں کہ تم اپنے من سے اور تم اپنی سوچ سے کسی چیز کو کفر کہہ دو، بلکہ تمہارے اوپر یہ ضروری ہوتا ہے کہ اللہ عز و جل کی طرف سے کوئی دلیل بھی لاؤ، تم واضح دلیل ہونی چاہیے تمہاری بات پر کہ جس کو تم برا کہہ رہے ہو تمہارے پاس کلام پاک سے کیا دلیل موجود ہے۔ پھر میں وان نقول الحق ولا نخاف في الله لومة لائم۔ میرے بھائیوں اور بزرگوں، لوگوں کے آراء مختلف ہیں، زندگیاں مختلف ہیں، کوششیں مختلف ہیں، اگر سب کو سب بات کی اجازت دی جائے اور سب کو سب رائے نکالنے کی اجازت دی جائے تو کبھی بھی کوئی مصلحت کے دین کا کام نہیں ہوگا۔ اس اللہ تعالیٰ نے اتحاد کی جو اتنی اہمیت رکھی ہے وہ صرف اس لیے رکھی ہے کہ اتحاد کرنے میں، ایک دوسری کی رائے کو ماننے میں انسان کے نفس پر پڑتا ہے۔ اگر امیر مان لیا یا کوئی بڑا آپ کا آپ کے خواہش کے مطابق اگر بول دیا، اگر آپ اس کو مان لیں تو اس میں آپ کا کون سا کمال ہے؟ کوئی کمال نہیں ہے آپ کا اس کے اندر۔ آپ کا من تو پہلے سے چاہ رہا تھا، آپ کا جی پہلے سے چاہ رہا تھا، لیکن اتحاد کی قیمت اس لیے ہے اور اس کی بڑائی اس لیے ہے کہ سب سے پہلے انسان کا نفس کچلتا ہے اور مکرہ کا وجود آتا ہے۔ اس مکرہ میں انسان ثابت قدم نہیں رہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مکرہ آ چکا ہے، ناپسندگی آ چکی ہے، چاہے وہ امیر کی رائے کیوں نہ ہو ہم اس کو نہیں مانیں گے، اس کو تسلیم نہیں کریں گے۔ یہ صرف اور بدماشی اور دین کو کھرکنا، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ میرے بھائی اور بزرگوں، اللہ تعالیٰ نے کہا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، پورے انسانوں کو چاہیے ہاتھ پاؤں سمیٹ کر، دماغوں کو سمیٹ کر اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے لیے جھک جائے اور اپنے آپ کو اس راستے پر اس جگہ پہ ڈال دے، یقیناً اس کو کامیابی ملے گی۔ لیکن جب بھی اس کے اندر کھوچے گا، بدماشیاں کرے گا، اس کو کامیابی نہیں ملے گی اور زندگی میں یوں ہی وہ پریشان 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 رہے گا۔ تو دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طریقے سے کلام پاک کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے، احادیث کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وجزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔